अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज जो मैं नावल रीड करने जा रही हूँ वो है मासीन, किस्सा बुतसाज़ों का, जो कि तहरीर है नूर राजपूत की, और साथ ही साथ ये सल्फ़ाइड नावल का पार्ट 2 भी है। चलिए शुरू करते हैं इसकी किस्त नंबर 32। ये सब तो वक्त के साथ ठीक हो सकता है, वो जाने खुद को तसल्ली दे रही थी या उसे। मैं तुम्हें किसी पागल खाने में नज़र आई तो इसकी वजह तुम होगे। उसकी समाज से ईमान के अल्फाज टकराए। आखिरी बार उसे पागल खाने में ही तो देखा था। उसे अपना सांस लेने में अटकता हुआ महसूस हुआ। उसने गर्दन ऊपर करके आसमान को देखा और मुंह खोलकर सांस लेने की कोशिश की। उसके चेहरे पर गहरी अजियत थी। उसने यह साल कैसे गुजारा था सिर्फ वही जानता था। 6 माह तक तो वो शदीद डिप्रेशन में रहा, घर में ही कैद रहता। गिल्ट इतना ज़्यादा था कि वो बीमार पड़ गया। उसे टाइफाइड हो गया था, जो मुश्किल से ठीक हुआ था। कितनी बार सोचा कि अस्पताल जाकर उसे मिलकर आए, उसे देख आए, लेकिन हिम्मत ही नहीं हुई। फिर 6 महीने पहले वो फिर पाकिस्तान से वापस आ गया था। जाने कहाँ कहाँ फिरता रहा और अब आखिर में यहाँ आया था। एक मजहबी लड़की ऐसे शख्स से शादी नहीं कर सकती जिसकी उसके खुदा से लड़ाई हो। मिन्हा उसे ही देख रही थी। वो तो इतना जानती थी कि उधम ने मजहबी वजूहात की बिना पर ही घर छोड़ा था। तो क्या वो आज भी ऐसा था? कॉफ़ी वाले कॉफ़ी के 2 ग्लास पकड़ाए थे। कॉफ़ी वाले कॉफ़ी के 2 ग्लास पकड़ाए। मासील ने अपना वॉलेट निकालने की कोशिश की। ये कॉफ़ी मेरी तरफ से। मिन्हा ने फटाफट बैग से पैसे निकालकर कॉफ़ी वाले को दिए और अपना ग्लास थाम लिया। डिस्पोजेबल ग्लास गर्म था, जिसे उसने टिश्यू की मदद से पकड़ा। वो दोनों फिर से चलने लगे। गर्म कॉफ़ी की हिद्दत हाथों को सुकून पहुंचाने लगी थी। खुदा को नहीं मानते आप? वो लज गई थी। मानता हूँ तभी तो लड़ाई है, नहीं मानता तो लड़ाई कैसी? वो फीका सा हंस दिया था। फिर कॉफ़ी का सिप लिया। कभी लड़ाई ख़त्म करने की कोशिश नहीं की? वो दोनों अब ब्रिज पर पहुंच चुके थे। नीचे से गुजरते दरियाए टेम्स के शोर की आवाज़ साफ सुनाई दे रही थी। की थी, पर शायद वो नहीं करना चाहता। ऐसा क्यों लगता है आपको? कितनी उल्टी शख्सियत थी उसकी। वो कॉफ़ी का सिप लेते उसे ही देख रही थी। कॉफ़ी से निकलती भाप मंजर को मज़ीद हसीन बना रही थी। वो हम सबको सफ़र क्योंकि वो मुझे सफ़र करने पर मजबूर कर देता है, क्योंकि वो मुझे दर्द देता है। मिना हौले से हंस दी। उस पल उसे उधम मासूम लगा था, जो अपने ही खुदा से शिकवा कुना था। पता है, ज़हीन और इंटेलेक्चुअल लोग कभी दर्द से बाहर नहीं निकल सकते, उन्हें सफ़र करना पड़ता है। वो अब दरिया को देखते बोली। उधम ने रुख मोड़कर उसे देखा। वो इतनी भी आम लड़की नहीं थी जितनी वो सोच रहा था। वो अब उसे सवालिया नज़रों से देख रहा था, ताकि वो उसे अपनी बात की एक्सप्लेनेशन देख सके। पता है, मेरे एक क्लास फेलो थी स्कूल में। वो काफ़ी अजीब थी, बाकियों से अलग और खामोश। टीचर्स कहते थे वो एक दिन कुछ अलग करेगी। स्कूल के बाद हम अलग हो गए। मैं दूसरे कॉलेज में चली गई और उसने बीनिश के साथ किसी और कॉलेज में एडमिशन ले लिया था। वो बीनिश को नहीं जानता था, लेकिन सुन रहा था। 1 साल पहले मेरी उससे मुलाकात हुई। जिस हॉस्पिटल में मैं जॉब करती हूँ वो वहाँ आई थी। मैं उसे पहचान ना पाई। वो बीनिश की बेस्ट फ्रेंड थी कॉलेज में, अलबत्ता मैं उसे कभी ज़्यादा बात नहीं कर पाई थी। उसकी शख्सियत ज़ीरो सी थी, लेकिन वो मुझे अच्छी लगती थी। फिर मैंने सुना वो अब्रॉड चली गई पढ़ने, और 1 साल पहले जब मैंने उसे देखा तो मैं शॉक्ड हो गई। वो अपने स्किन ट्रीटमेंट के लिए आई थी। सिर्फ स्किन ही नहीं, उसकी ओवरऑल हेल्थ भी बहुत ख़राब थी। मैंने उसकी मेडिकल हिस्ट्री चेक की तो मुझे यकीन ही नहीं हुआ। उसने अपनी ज़िंदगी के 6 महीने असाइलम में गुजारे थे। मेंटल असाइलम। वो खामोश हो गई। उधम उसे ही देख रहा था। मैंने कभी सोचा नहीं था इतनी ज़हीन लड़की कभी पागल भी होगी। और फिर मुझे यकीन हो गया कि ज़हीन और इंटेलेक्चुअल लोगों को नॉर्मल लोगों से ज़्यादा सहना पड़ता है। वो खामोश हो गई थी। तो क्या उस लड़की ने खुदा से लड़ाई नहीं की? वो अब पूछ रहा था। वो मुस्कुरा दी। अगर वो लड़की लड़ाई करती तो ठीक कैसे होती और हीलर कैसे बनती? उसने चमकती आंखों से उल्टा सवाल किया। अब वो उसी पागल खाने में हीलर की जॉब करती है। लोग उसे हीलर के नाम से बुलाते हैं। पता नहीं कैसे कैसे लोग होते हैं, और ये कैसे कर लेते हैं लोग। वो बुड़बड़ाया। इतना मुश्किल तो नहीं है, बस कोशिश करनी चाहिए। वो अब मुस्कुरा रही थी। वही जिंदा दिल लड़की थी जो ज़िंदगी को उस हक से जी रही थी जिससे उसे जीने का हक था। तो तुमने नहीं बताया तुम क्यों सिंगल हो? वो अब बात बदलना चाहता था। ईमान का ख्याल फिर से उभर आया था। आपको क्या लगता है, जिस लड़की का भाई हाथ जबील हो, उसको कोई आम लड़का पसंद आ सकता है?
میرے اسٹینڈرڈس کافی ہائی ہیں مسٹر ماسی۔ وہ پوری دلکشی سے ہنس دی تھی۔ یہ سراسر ظلم ہے، وہ کافی کا سپ لیتے بولا۔ نو، اس نے برا سا منہ بنایا تھا۔ کس کے ساتھ؟ وہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ اس لڑکے کے ساتھ جسے تم پسند آؤ گی۔ وہ میرے اسٹینڈرڈ کا ہوگا تو میں اس کے ساتھ ظلم نہیں کروں گی۔ محبت اسٹینڈرڈ نہیں دیکھتی ڈاکٹر صاحبہ، یہ آنن فانن ہوتی ہے۔ منہا کا دل ڈوب کر ابھرا اور مسکراہٹ سمٹ گئی۔ اس نے ادھم کے چہرے سے نظریں ہٹا لی تھیں۔ آپ نے کچھ بکس لینی تھی۔ وہ موضوع بدلنا چاہ رہی تھی۔ چلو چلتے ہیں۔ وہ دونوں آدھا گھنٹہ چلتے رہنے کے بعد ایک بک شاپ پر پہنچے تھے۔ آدھے گھنٹے میں کافی باتیں ہوئی تھیں۔ ادھم نے کچھ کتابیں لیں۔ جیسے ہی وہ دونوں ورک شاپ سے باہر نکلے تو باہر اٹھتے روئی کے گالوں کو دیکھ کر منہا ساکت ہو گئی۔ تیز ہوا کے ساتھ برف باری شروع ہو گئی تھی۔ واو! اس نے گھوم کر روئی کے گالوں کو اپنے ہاتھوں پر محسوس کیا۔ وہ اسے دیکھ رہا تھا اور اس کی حرکتوں پر ہنس رہا تھا۔ لندن کی پہلی سنو فال۔ آپ کو پتہ ہے کہا جاتا ہے کہ پہلی سنو فال کافی اسپیشل ہوتی ہے۔ لوگ اس دن اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ وہ اب دونوں ہاتھوں کو جوڑے برف کے گالوں کو ان پر گرتا محسوس کر رہی تھی۔ میں ایسی کتابی باتوں پر کم ہی یقین کرتا ہوں۔ منہا کا ابھرنے والا کہکا بے اختیار تھا۔ پھر بھی کتابیں پڑھتے ہیں اور محبت پر یقین رکھتے ہیں۔ وہ اپنی ہنسی پر قابو پاتے بولی۔ اس نے فون نکال کر ٹائم دیکھا۔ آئی تھنک اب ہمیں چلنا چاہیے۔ وہ بس اپنے کمرے میں جانا چاہتا تھا۔ اس سے زیادہ وقت باہر گزارنا اسے مشکل لگتا تھا۔ ٹھیک ہے، لیکن اس سے پہلے مجھے کچھ کہنا ہے۔ وہ قدم بڑھا کر عین اس کے سامنے آئی تھی۔ ویسے میں زیادہ دوست نہیں بناتی اور عجیب و غریب لوگوں سے دوستی بھی نہیں کرتی، پر پھر بھی کیا ہم اچھے دوست بن سکتے ہیں؟ اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا۔ ادھم کے لیے یہ غیر متوقع تھا۔ دوست؟ اسے شنایا یاد آئی تھی۔ شنایا کی دوستی اس کی محبت میں بے وفائی کا سبب بنی تھی۔ وہ انکار کر دینا چاہتا تھا، لیکن سامنے کھڑی لڑکی کی آنکھوں میں جو جگنو جل اٹھے تھے اسے بجھانے کی ہمت نہ ہو رہی تھی۔ ٹھیک ہے، لیکن دوستی سے آگے کچھ مت سوچنا۔ اس نے اس کا بڑا ہوا ہاتھ تھام لیا تھا۔ ایک سایہ سا منہا کے چہرے سے ہوتا ہوا گزر گیا، لیکن وہ مسکرا دی تھی۔ ڈونٹ وری، ڈاکٹر منہا کے پاس اس سے زیادہ سوچنے کا وقت نہیں ہے۔ وہ دونوں اب واپسی کی جانب گامزن تھے۔ ان کے پیچھے روئی کے گالے سفید قالین بچھاتے جا رہے تھے۔ ڈاکٹر ایلوی سے اس کی ملاقات ہسپتال میں ہوئی تھی۔ وہ وہاں دورے پر آئے تھے جب اس نے ایک مریضہ کے کمرے میں ایمان کو بولتے سنا، اور اس نے تب ایمان کو اپنے کلینک پر ہفتے میں 2 بار سیشن کی آفر کی تھی۔ وہ یہاں آنے لگی۔ یہاں تھراپی کے لیے آنے والی زیادہ تر لڑکیاں تھیں، ہر عمر کی، سنگل، کمیٹڈ اور شادی شدہ۔ آج بھی اس کا سیشن تھا۔ 2 دن ہو گئے تھے۔ اس نے ابھی تک ہاتھ سے کوئی کانٹیکٹ نہیں کیا، اور نہ ہی ابھی تک آفر کے بارے میں سوچا تھا، اور نہ ہی ہاتھ نے اسے دوبارہ فون کیا تھا۔ پہلے اس کے سیشن میں صرف تھراپیز لینے والی لڑکیاں ہوتی تھیں، لیکن پھر آہستہ آہستہ اور عورتیں بھی آنے لگیں۔ اس کے الفاظ حوصلہ دیتے تھے، مرہم رکھتے تھے، اور سوچنے اور عمل کرنے پر مجبور کرتے تھے۔ اب ایک اچھی خاصی تعداد وہاں موجود تھی۔ یہاں زیادہ تر موجود خواتین اپنے دماغ میں چلتی جنگ سے تنگ آ چکی تھیں۔ دل اور دماغ کی جنگ، صحیح اور غلط کی جنگ۔ وہ سامنے اسٹیج پر موجود تھی۔ اس نے ہال میں نظر دوڑائی تو وہاں ہر طرح کی عوام تھی، امیر، غریب، ماڈرن، اسٹائلش اور شرعی پردہ کرنے والی، سب بیٹھی تھیں۔ اسے ان لڑکیوں میں سدرا بھی نظر آئی تھی۔ وہ نہ صرف انہیں سنتی تھی بلکہ انہیں لاجک سے ہیل کرنے کی کوشش کرتی تھی۔ ہال میں ہیٹر کی گرمائش تھی۔ وہاں کوئی مرد نہیں تھا، کوئی کیمرہ مین اور کوئی ریکارڈنگ بھی نہیں ہوتی تھی۔ وہ اب اسٹیج پر کھڑی تھی۔ آسمانی رنگ کی ٹراؤزر نما لوز پینٹ اور گہرے نیلے رنگ کا کھدر کرتا جس میں سفید چھوٹے چھوٹے پھول بنے ہوئے تھے، اور پیروں میں سنیکرز تھے، جبکہ سر پر ہم رنگ سکارف تھا۔ بال اونچی پونی ٹیل میں قید تھے۔ جب وہ گردن کو ہلاتی تو اکثر بال اس کے سکارف سے نکل کر کندھوں کو چھوتے تھے۔ سفید رنگ کا لانگ اوور کوٹ جو اس کے سائز سے ڈبل تھا۔ وہ ان کپڑوں میں کافی کمفرٹیبل تھی۔ اس کا چہرہ شفاف تھا اور برقی کمکموں میں چمک رہا تھا۔ ہونٹوں پر لپسٹک لگی ہوئی تھی۔ اس کی سیاہ آنکھوں کی چمک اسے حسین بناتی تھی۔ وہ فریش سی ان کے سامنے تھی۔ کیسا گزرا آپ لوگوں کا پچھلا ہفتہ؟ وہ اسٹیج سے اتر کر سیڑھیوں پر بیٹھ گئی تھی۔ اس کے سامنے دھری کرسیوں پر اس کی جیسی ہی لڑکیاں بیٹھی تھیں۔ وہ اسٹیج پر رکھے ڈائس سے ایک چھوٹی سی لکڑی کی ٹوکری اٹھا لائی تھی جس میں کچھ پرچیاں تھیں۔ وہ لڑکیاں جو سب کے سامنے اپنے مسائل ڈسکس نہیں کر سکتی تھیں، انہوں نے لکھ دیا تھا۔ اس نے پہلی پرچی کو اٹھایا اور پڑھنا شروع کیا۔ پچھلا ہفتہ ٹھیک گزرا۔ میں نے پلانز بنائے لیکن میں عمل نہیں کر پائی۔ میرا دل ہی نہیں کرتا کچھ کرنے کو، کمرے سے باہر نکلنے کو۔
बहुत कुछ सोचती हूँ कि सब करूँगी लेकिन नहीं होता। सोशल मीडिया देखती हूँ ताकि लोगों से इंस्पायर हो सकूँ, पर उल्टा सब कुछ बुरा लगने लग जाता है। अपना आप हेच लगता है। सिद्रा, वो हौले से मुस्कुरा दी। यह मुस्कुराहट तंजिया थी। तुम अब बीमार नहीं हो सिद्रा, ये सुस्ती है। अपने फेलियर्स को नफसियाती बीमारी का नाम देकर खुद को दिलासा देना बंद कर दो। फिर इस पर्ची के टुकड़े टुकड़े किए और टोकरी में फेंक दिए। उसका ये अंदाज कमाल था। आखिर कब तक हम अपनी नाकामियों को नफसियाती उलझनों के सर डालते रहेंगे? हाँ, किससे भाग रहे हैं हम? हकीकत का सामना क्यों नहीं करते? उसकी आवाज़ ना चाहते हुए भी बुलंद हुई थी। कभी आईने में खुद को गौर से देखा है? खुद का हुस्न देखने के लिए नहीं। खैर, स्किन कहाँ से ख़राब है, रंग कहाँ से फीका है, मेकअप कहाँ से सेट नहीं, लिपस्टिक का कौन सा शेड सूट करेगा, ये सब देखने के लिए कभी खुद को देखने के लिए आईना देखा है? अगर नहीं तो फिर आज देखें, लाजमी देखें। आईने के सामने खड़े हों, चंद लम्हे आईने में नजर आते अक्स की आंखों में देखें। देखते रहें, 1, 2, 4 मिनट। अगर तुम खुद को देखना चाहोगे, अपने अंदर को, तुम खौफजदा हो जाओगे। वो आईना सिर्फ हुस्न नहीं दिखाता, हमारी रूह पर पड़े दाग दिखाता है। हमारे अंदर के उस डीमन को दिखाता है जो हम पर हंस रहा होता है। अपने फेलियर्स को छुपाने की खातिर जब हम खुद को जहनी बीमार समझ लेते हैं, क्योंकि वो ऐसा ही चाहता है। उसने दोनों हाथों को उठाया और दोनों हाथों की पहली 2 उंगलियों को खोला और बंद किया। फिर वो उठ खड़ी हुई। वो वापस स्टेज पर गई। वहाँ उसने डाइस पर टोकरी रखी, सामने देखा। पाकिस्तान में बन पाकिस्तान में ज़हनी बीमारी के इतने भी केसेस नहीं हैं जितने हमने बना लिए हैं। हम खुद समझ बैठे हैं कि हम बीमार हैं, हम कुछ नहीं कर सकते। हाँ, हम बीमार हैं, अपनी सोच के। हम काहिल हैं, काहिल। उसने दूसरी पर्ची उठाई थी। क्या आप हाजबील को जानती हैं? एक लड़की ने पूछा। ईमान ने उसे देखा। वो कहते हैं आज की नौजवान नस्ल रूह की बीमार है, मरीज है। ऐसा क्यों है? हम जो नहीं होते वो बनने की कोशिश करते हैं, तो हमारी रूह बेचैन और बेताब हो जाती है। वो तड़पने तड़पने लगी। बार बार एहसास दिलाती है, कहती है कि ये सब ना करो, और हम नहीं सुनते। हम वही काम करते हैं, वही गुनाह करते हैं, प्रिटेंड करते हैं कि सब बेहतरीन है। तब हम अपनी रूह को बीमार कर चुके होते हैं, और फिर हम कहते हैं ये बेचैनियाँ कैसी? मुझे सुकून क्यों नहीं? जिस काम के लिए रूह बनी ही नहीं, वो बार बार करेंगे तो सुकून कहाँ से आएगा? अब वो दूसरी पर्ची खोल चुकी थी। मेरी उम्र 25 साल है। मेरा शौहर जाने माने सियासतदान का बेटा है। मेरी शादी धूमधाम से हुई थी। हम दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे। मेरा एक 4 साल का बेटा है, लेकिन मेरा शौहर बुरे कामों में मुलव्विस है। वो शराब पीता है और जिना भी करता है। और जब वो मेरे करीब आता है तो मुझे घिन आती है उससे। मुझे समझ नहीं आता मैं क्या करूं। वो मुझे किसी कज़न तक से बात नहीं करने देता। शक करता है। मैं एक ज़ानी के साथ कैसे रहूं? कैसे खुद को इस दलदल से निकालूं? मेरी ज़हनी हालत ख़राब हो चुकी है। मुझे मेरा शौहर पागल कहता है। मेरे ससुराल वाले मुझसे नाखुश हैं। अब मैं खुद को रिलैक्स करने के लिए थेरेपी लेती हूँ, दवाइयाँ लेती हूँ, लेकिन फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे क्या करना चाहिए? फिज़ा, उसने पर्ची वापस रख दी। एक गहरा सांस लिया और फिर खामोशी से अपने जूतों को देखने लगी। वो अपने दाहिने शूज़ को स्टेज पर रगड़ रही थी। शायद उसे कुछ याद आ गया था। इसमें गलती हमारी है, हम औरतों की। ये हमारा ज़वाल है, हमारी जाहिलियत है। हमें लगता है मोहब्बत सब कुछ है, हुस्न, मालो दौलत सब कुछ। और फिर मर्दों के माशरे में हम क्या कर सकते हैं? क्यों नहीं पूछते जब हम कोई लड़का हमसे शादी करना चाहता है, तो क्यों नहीं पूछते उससे, क्यों कर रही हो मुझसे निकाह? क्या देखा है मुझ में? उसका दिल सिसक उठा था। उसने भी अपनी माँ के सामने हथियार डाले थे। उसने अपनी माँ के पसंद के लड़के से शादी की थी। नतीजा क्या निकला वो जानती थी। पॉइंट ये नहीं कि शादी वालिदैन की मर्ज़ी से हो या अपनी मर्ज़ी से। पॉइंट ये है कि एक मुसलमान होने के नाते उस मर्द से ये सवाल क्यों नहीं करते कि मुझसे निकाह क्यों कर रहे हो? हदीस मुबारक में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत से शादी 4 अशिया की वजह से की जाती है, उसके माल, हसब नसब, हुस्न और दीन की वजह से। और फिर फरमाया कि दीन वाली को तरजीह दो। हमारा सवाल है कि हम औरतें तो क्या, हमारे मर्द भी निकाह के वक्त ये नहीं देखते, दीन वाली को तरजीह नहीं देते। आजकल की सो कॉल्ड मोहब्बत जो चंद महीने से ज़्यादा नहीं चलती, वो हमें अंधा कर देती है। और चंद महीने बाद हमें अपने पार्टनर्स की सारी बुराइयां पता चल जाती हैं। फिर सब खत्म हो जाता है। वो अब स्टेज के दरमियान में आ खड़ी हो गई।
جب تک ہم عورتیں دین والیاں نہیں ہوں گی تو کیسے اپنے گھر کو سنبھالیں گی؟ کیسے بیٹوں کو سکھا پائیں گی کہ مسلمان مرد کیسا ہوتا ہے؟ جب تک ہمیں خود ہی پتہ نہیں ہوگا تب تک کچھ نہیں ہوگا، اور پھر یہ چلتا رہے گا۔ ہم ایک جیسے مرد پیدا کرتی رہیں گی اور پھر ایک جانور بننے کے لیے معاشرے میں چھوڑ دیں گی۔ ماں بچے کی پہلی درسگاہ ہوتی ہے، پہلے تو ہمیں ہی انہیں سکھانا ہے، ماحول بعد میں آتا ہے۔ پھر کوئی بھٹک جائے تو بات کی بات ہے، پہلے ہمیں اپنا فرض پورا کرنا ہے نا؟ اس نے سوالیہ نظروں سے سب کو دیکھا۔ پتہ ہے کوئی کتنا نیک ہے کتنا بد ہے، یہ ہم طے نہیں کر سکتے، یہ اللہ اور اس کا معاملہ ہے۔ اگر کوئی شادی سے پہلے گناہوں میں ملوث تھا تو پھر توبہ کر لے تو اسے ضرور اپناؤ، لیکن جو باز نہ آئے، اللہ کے حکم کو ٹالتا رہے، جو اسے نہ ڈرے، پھر بھی آپ اسے شادی کریں صرف اسی لیے کہ آپ کو اس شخص سے محبت ہے، تو یہ آپ کی غلطی ہے۔ جو اپنے اللہ سے نہیں ڈرتا اس کے نزدیک آپ کی کیا اوقات؟ لیکن کچھ لوگ واقعی سدھر جاتے ہیں، وہ سب چھوڑ دیتے ہیں۔ کسی نے کہا تھا، میں ان کی بات نہیں کر رہی، میں ان لوگوں کی بات کر رہی ہوں جنہیں اپنے گناہوں پر شرمندگی نہیں ہوتی، جو ہمیشہ ہی ایسے رہتے ہیں اور یہ سب کرنا اپنا حق سمجھتے ہیں۔ تو مس فضا، آپ نے پوچھا تھا اپنے شوہر سے کہ وہ آپ سے شادی کیوں کر رہے ہیں؟ چلیں چھوڑیں، کیا آپ جانتی ہیں کہ وہ پہلے بھی ایسے تھے، شراب اور زنا کرنے والے؟ اگر نہیں تو آپ کی کوئی غلطی نہیں، اگر آپ کو اب پتہ چلا ہے تو اب آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ ایکشن لیں، انہیں سمجھائیں، اگر نہیں سمجھتے تو پھر آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ شوہر کی ہر بات ماننے کا حکم ہے سوائے اس کے جو اللہ کی نافرمانی میں آئے، اسی لیے اللہ نے اسلام میں طلاق کو حلال قرار دیا ہے۔ باقی یہ آپ کا اور آپ کے اللہ کا معاملہ ہے، آپ اسے جواب دیں ہیں، آپ وہ کریں جو حکم دیا گیا ہے۔ بات کے آخر تک وہ فیصلہ کر چکی تھی کہ اسے سلفائٹ اکیڈمی جوائن کرنا تھا۔ نوجوان نسل جو ہمارا سرمایہ ہے، شروعات انہی سے کرنی تھی، اور ہاتھ جبیل یہ بہت پہلے سمجھ گیا تھا۔ رات کے 9:30 کا وقت تھا، وہ آئینے کے سامنے کھڑی چہرے پر موئسچرائزر لگا رہی تھی، بالوں کو ہیئر بینڈ لگا کر اچھے سے فولڈ کیا تھا تاکہ وہ اسکن کیئر کر سکے۔ جب اچانک ابھرنے والی حمیزہ کی آواز پر وہ باہر کی جانب بھاگی۔ آپ ہی جلدی آئیں، وہ اسے زور زور سے پکار رہی تھی۔ وہ لاؤنج میں صوفے پر بیٹھی اپنا ہوم ورک کر رہی تھی اور 2 پونیاں ڈالی ہوئی تھی۔ ایمان کو دیکھتے اس نے جلدی سے ٹی وی کا والیوم بڑھا دیا۔ اسکرین پر کوئی ریکارڈڈ شو چل رہا تھا۔ اسکرین پر وہ نظر آ رہا تھا، عبدل، کسی بینڈ کے ساتھ اس کی کولیبریشن تھی، سیاہ سلک کی شرٹ پہنے جس کے بٹن آگے سے کھلے ہوئے تھے، اور اسکرین پر وہ نظر آ رہا تھا۔ کیمرہ مین نے اسے فوکس کیا تھا، اس کے کف فولڈڈ تھے، اس کے بازوؤں کے ٹیٹو نمایاں تھے، اور ہاتھ میں مائک پکڑے اس کے ہاتھوں کی رگیں ابھری ہوئی تھیں، بال پونی میں مکی تھے، جبکہ ایک کان اور ہونٹ کے کنارے پر موتی چمک رہا تھا۔ لیٹ اٹ بی ڈن، ہولڈ آن، ڈونٹ گو۔ وہ حیرت سے آنکھیں پھاڑے اسے دیکھنے لگی تھی۔ وہ ہاتھ کو گھماتے اسٹیج پر آگے بڑھ رہا تھا، اس کا انداز بالکل راک سٹار والا تھا۔ بینڈ کے باقی لوگ بھی تھے پر اس سے نظر نہیں ہٹ رہی تھیں۔ رائڈ اٹ، وی آر الون، رائڈ اٹ، جسٹ لوز کنٹرول۔ آنکھوں کے ساتھ ساتھ اب اس کا منہ بھی حیرت سے کھل گیا تھا، وہ کب اتنا بولڈ ہوا تھا؟ رائڈ اٹ، اس کی آنکھوں کو کیپچر کیا گیا، گرے آنکھیں۔ ایمان کو لگا جیسے وہ اسے ہی دیکھ رہا ہو، اس کے اندر تک سنسناہٹ پھیل گئی تھی، وہ گاتا ہوا واپس چلا گیا تھا۔ سانگ ختم ہوا اور بریک آ گئی تھی۔ او مائی گاڈ، او مائی گاڈ، کوئی پنکھا چلا دو یار، اف گرمی۔ حمیدہ نے اپنی نوٹ بک اٹھا کر خود کو ہوا جھلی تھی، جبکہ ایمان تو ابھی تک صدمے کی حالت میں کھڑی تھی۔ یہ عبدل تھا نا آپ ہی؟ حمیدہ نے آگے سے جھنجھوڑا تھا۔ یہ آپ کے ساتھ تھا یونیورسٹی میں؟ او مائی گاڈ، کیسے ہینڈل کیا آپ نے اس بندے کی ہاٹنس کو؟ وہ دائیں بائیں چکرانے لگی تھی، اس کی دونوں پونیاں ہل رہی تھیں۔ جب ایمان ہونک بنی اسے دیکھ رہی تھی، وہ آج کی جنریشن کی ٹین ایج لڑکی تھی جس کی زبان میں کسی وجیح مرد کی تعریف ایسے ہی کی جاتی تھی۔ ماما ادھر آئیں، آپ کو کچھ دکھاتی ہوں، اس نے سلمیٰ بیگم کو پکارا۔ یہ تو یوٹیوب پر بھی ہوگا، وہ فون میں سرچ کرنے لگی تھی، جبکہ ایمان نے جھپٹ کر اس سے فون چھینا تھا۔ سلفائٹس اکیڈمی، یہ تو یوٹیوب پر بھی ہوگا، وہ اب فون میں سرچ کرنے لگی تھی، جبکہ ایمان نے جھپٹ کر اسے فون چھینا۔ کیا کر رہی ہو تم، پاگل ہو؟ وہ اب غصے میں اسے ڈپٹ رہی تھی۔ لیکن آپی، وہ احتجاجاً چلائی، بیگ اٹھاؤ اور جاؤ یہاں سے، جب تک ہوم ورک نہیں ہو جاتا فون نہیں ملے گا۔
حمیزہ تو اسے دیکھتی رہ گئی، جو ٹی وی بند کر کے اس کا فون بھی ساتھ لے گئی تھی۔ چلو میزو، جلدی جلدی ہوم ورک کرو، پھر عبدل کو بھی دیکھنا ہے۔ اس پر ڈانٹ کا کوئی اثر نہیں ہوا تھا، بلکہ وہ مزید پرجوش ہو گئی تھی اور صوفے پر بیٹھی کتابوں پر جھکی اپنا کام کر رہی تھی۔ مسٹر جبیل، مس ایمان نے آفر لیٹر سائن کر دیا ہے، وہ سلفائٹس اکیڈمی جوائن کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کمرے میں گونجتی اس کی آواز پر ہاتھ کے تیزی سے ٹائپ کرتے ہاتھ رکے۔ وہ اس وقت اپنے آفس نما کمرے میں تھا جو اکیڈمی میں بنوایا تھا۔ وہ ایک بڑے سے میز کے پیچھے رکھی کرسی پر بیٹھا تھا۔ چشمے کے پار سے جھانکتی گرے آنکھوں میں تھوڑی الجھن تھی۔ اس کے چاروں جانب اسکرینیں تھیں جنہیں وہ بار بار چیک کر رہا تھا۔ اوپن دی میل۔ وہ رک گیا، ٹھہر گیا۔ اس نے کرسی سے ٹیک لگایا اور اس کے سامنے فضا میں ابھرتی اسکرینوں میں سے ایک پر ای میل باکس اوپن ہوا تھا۔ واقعی ایمان کی میل تھی۔ اس نے آفر لیٹر سائن کر کے اٹیچ کر دیا تھا۔ وہ ہاتھ جو تھوڑی دیر پہلے اتنا مصروف تھا، اب سارے کام چھوڑ کر اس کی ای میل دیکھ رہا تھا، اور یوں دیکھ رہا تھا جیسے اور کوئی کام ہی نہ ہو۔ اچانک اس کی نظر سیلری ڈیمانڈ پر آ کر رک گئی تھی۔ وہ ٹھٹک گیا۔ پریئر روم، پک اینڈ ڈراپ سروس، چائے اینڈ… بس یہی اس کی ڈیمانڈ تھی، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ وہ بے ساختہ مسکرایا۔ مسٹر جبیل، مجھے آئیڈیا نہیں تھا کہ ان کی ڈیمانڈ اتنی کم ہوگی۔ یہی آواز ابھی بھی گونج رہی تھی۔ کیونکہ تم انسان نہیں ہو۔ بائی دا وے، آئیڈیا تو مجھے بھی نہیں تھا۔ پتہ نہیں کیوں وہ اتنی خوشی محسوس کر رہا تھا، جیسے ایمان نے لیٹر آفر نہیں بلکہ نکاح نامہ سائن کر دیا ہو۔ وہ کتنی ہی دیر بیٹھا رہا اور یوں مسکراتا رہا۔ مسٹر جبیل، اب ہمیں کام شروع کرنا چاہیے۔ اے آئی کی آواز پھر سے گونجی۔ آئی نیڈ اے بریک۔ وہ کرسی سے اٹھا تھا، لیکن مسٹر جبیل… اس نے چشمہ اور داہنے کان میں لگا ہوا ایئر بڈ اتار کر میز پر رکھ دیا۔ اے آئی کی آواز دم توڑ گئی تھی۔ اس کے سامنے ابھرتی اسکرینیں غائب ہو چکی تھیں۔ سامنے میز پر صرف لیپ ٹاپ رکھا ہوا تھا اور اس سے کچھ فاصلے پر وہ پزل باکس پڑا تھا، لکڑی کا پزل باکس جو ہمیشہ سے اس کے پاس تھا، جو اس کے باپ نے اس کے لیے بنایا تھا۔ وہ اسے اٹھاتا دھیمی چال چلتا آفس سے باہر نکل گیا۔ اس آفس کو دیکھ کر اب کوئی بھی اندازہ نہیں لگا سکتا تھا کہ وہ ایک ڈیٹا سائنٹسٹ کا آفس تھا۔ اکیڈمی تقریباً خالی تھی۔ اکیڈمی کی بلڈنگ مستطیل تھی۔ یہاں سب سے اوپری فلور پر اس کی ایک جانب آفس تھا۔ یہ عمارت کے کنارے پر تھا۔ اس کے ساتھ دو اور کمرے تھے جو ابھی خالی تھے، جبکہ سامنے دوسرے کنارے پر باقی کچھ کمرے تھے جو ورکرز کے لیے تھے۔ سویپر، گارڈ اور مالی وہ یہیں رہتے تھے۔ باقی درمیان میں سب خالی تھا۔ بس ایک جگہ سٹنگ ایریا تھا۔ وہ عمارت کے درمیان میں جنگلہ لگا ہوا تھا اور درمیان میں چھت نہیں تھی جہاں سے جھانک کر نیچے فلور کا منظر بآسانی دیکھا جا سکتا تھا۔ اس فلور کے دونوں جانب دیواریں گلاس کی تھیں جن سے سورج کی روشنی چھن چھن کر اندر آتی تھی، لیکن اس وقت باہر سیاہ بادل چھائے ہوئے تھے۔ عمارت کے ہر فلور کی ڈیزائننگ الگ تھی۔ اس کے کمرے سے نکلنے کے بعد دروازہ آٹومیٹک لاک ہو چکا تھا۔ وہ اب ہاتھ میں پزل باکس تھامے سیڑھیوں کی جانب بڑھ رہا تھا۔ اس کا ارادہ نیچے جا کر اپنے لیے کافی بنانے کا تھا۔ وہ اب سیڑھیوں سے اترتے سیٹی بجا رہا تھا اور اکیڈمی کی خالی عمارت میں سیٹی پر ابھرتی دھن بھی گونج رہی تھی۔ ہاتھ کے اکاؤنٹ میں اب یہاں سے کوئی رقم ٹرانسفر نہیں ہوگی۔ سعید جبیل کا دائمہ کو فون آیا تھا۔ ضیاء جبیل اور حمدان صاحب نے سالوں پہلے جو بزنس شروع کیا تھا، ان کی پارٹنرشپ آج بھی چل رہی تھی اور فائنینس ڈپارٹمنٹ کو بھی دائمہ ہی دیکھ رہی تھی۔ لیکن بابا، اس نے کچھ کہنا چاہا۔ پتہ نہیں کن چکروں میں پڑ گیا ہے۔ اگر تم یہ جان جاؤ کہ اس نے عجیب و غریب سی اکیڈمی پر کتنا پیسہ لگایا ہے تو شاکڈ ہو جاؤ گی۔ بس آج کے بعد اسے 1 روپیہ نہیں ملے گا۔ وہ خاموشی سے ان کے غصے کو سنتی رہی۔ وہ ہاتھ سے کافی خفا لگ رہے تھے۔ ہم ایسا نہیں کر سکتے، دائمہ نے گہرا سانس لیتے بتایا۔ کیوں؟ سعید جبیل کی کن پٹی کی نسیں پھول گئیں۔ آپ کو نہیں پتا، لیکن وہ ہماری کمپنی میں اچھا انویسٹر ہے۔ اور یہ کب ہوا؟ جب سے وہ پاکستان آیا ہے، دائمہ نے دھماکہ کیا تھا۔ باپ کی طرح پورا پلانر ہے۔ مجال ہے جو کہیں سے بھی چکا ہو۔ وہ اس کمپنی میں جو بھی ہو، بس آج کے بعد اس کے اکاؤنٹ میں رقم نہیں جائے گی۔ باقی میں خود دیکھ لوں گا۔ سعید جبیل کھٹاک سے فون بند کر چکے تھے۔ دائمہ نے تعصب سے فون کو دیکھا اور پھر کچھ دیر بعد ہاتھ کا نمبر ملایا۔ بے شک خاندان میں عمر میں ضیاء جبیل بڑے تھے، لیکن سید حیدر جبیل کا دبدبہ زیادہ تھا اور ان کی بات سے انحراف کرنا مطلب اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارنے کے ہی مترادف تھا۔ رنگ ہوتی رہی لیکن اس نے فون نہیں اٹھایا۔ کاش کبھی ایسا ہو کہ میری پہلی کال پر تم فون اٹھا لو۔ اس نے فون دیکھا اور کال بند کی۔
پھر اس نے سعد کا نمبر ملایا۔ سال کے اس عرصے میں ایک وہی شخص تھا جس سے دائمہ کو ہاتھ کی خبر ملتی رہتی تھی۔ وہ لاہور ہوتا تھا اور ہاتھ اسلام آباد میں، لیکن اسے ہاتھ کے شیڈیول کا پتہ ہوتا تھا۔ اسی سے دائمہ کو یہ خبر ملی تھی کہ ہاتھ اور ایمان کا نکاح نہیں ہوا تھا۔ وہ سب ہاتھ نے ایمان کے علاج کے لیے کیا تھا، اور پہلی ہی رنگ پر اس کا فون اٹھا لیا گیا۔ سعد کی مجال نہیں تھی کہ وہ اس کا فون اگنور کرتا، اور دائمہ اسے ایسے ٹریٹ کرتی تھی جیسے وہ ہاتھ کا ٹیم ممبر نہیں بلکہ اس کا ملازم ہو، جسے اس نے ہاتھ کی جاسوسی کے لیے رکھا ہو۔ السلام علیکم، دوسری جانب سے نہایت ادب سے کہا گیا۔ دائمہ جمیل سعد کے لیے قابل احترام تھی۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو سعد؟ وہ دونوں تقریباً ہم عمر تھے اور دائمہ اسے نام سے بلاتی تھی۔ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ اسے آج بھی وہ بھیگی پلکوں والی لڑکی نہیں بھولی تھی۔ لاکھ خود کو سمجھایا، لاکھ بہرے بٹھائے، لیکن اس کا فون آتے ہی دل الگ ہی لے پر دھڑکنا شروع ہو جاتا۔ ایسا نہیں تھا کہ اسے احساس نہیں تھا، اس نے بہت کوشش کی تھی اور ابھی بھی کر رہا تھا۔ وہ اس کے محسن کی منگیتر تھی، جبیل خاندان سے تھی، اس کا تصور بھی چاند جیسا تھا، لیکن انسان کو چاہیے ہی چاند ہوتا ہے۔ ہاں میں ٹھیک ہوں، یہ بتاؤ ہاتھ کب آ رہی ہیں لاہور؟ وہ فوراً مطلب کی بات پر آئی تھی۔ ابھی تو ایسا کوئی ارادہ نہیں ان کا، اس نے تحمل سے جواب دیا۔ اور ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ اکیڈمی کا پراپر آغاز ہو چکا ہے، وہ اسٹاف ہائر کر رہے ہیں، اسپیکرز لا رہے ہیں، لڑکیاں بھی ہیں ان کی ٹیم میں۔ دائمہ کا دل بھی اسی رفتار سے دھڑک رہا تھا۔ سعد نے ہونٹ آپس میں پیوست کیے۔ عجیب پاگل سی لڑکی تھی، جانتی بھی تھی کہ وہ جس کے پیچھے بھاگ رہی تھی وہ بس ایک سراب تھا، لیکن پھر بھی تھکتی نہیں تھی۔ آف کورس، وہ بس اتنا ہی کہہ پایا تھا۔ اچھا، اس نے اچھا کو لمبا کھینچا، دل ڈوب سا گیا تھا۔ وہ میری کال نہیں اٹھا رہے، انہیں بتا دیجیے گا ان کے دادا جی کافی خفا ہیں، انہیں کال کر لیں۔ وہ فون بند کر چکی تھی اور وہ فون کو دیکھ کر رہ گیا۔ پاگل، وہ ہولے سے بڑبڑایا اور پھر اپنے کام کی جانب متوجہ ہو گیا۔ آج سنڈے تھا اور کل سے ایمان کا سلفائٹ اکیڈمی میں پہلا دن تھا۔ وہ اپنے پورے ہفتے کے کپڑے پریس کر کے رکھ رہی تھی۔ اس کی روٹین مزید ہیکٹک ہونے والی تھی۔ وہ ڈاکٹر الوی کے کلینک کو خیر آباد کہہ چکی تھی اور ہسپتال کی ٹائمنگ اس نے 8 سے 3 والی کر لی تھی۔ 3 بجے وہ گھر آتی اور پھر 2 دن یونیورسٹی اور 3 دن اس نے اکیڈمی کو دینے کا سوچا تھا۔ باقی کے 2 دن اس کے اپنے تھے، وہ اسے اپنی فیملی کے ساتھ گزارتی تھی۔ حمیزہ اس کے بیڈ پر لیٹی تھی۔ اس نے جب سے عبدل کا شو دیکھا تھا وہ تو بس اسی کے بارے میں پوچھتی رہتی۔ ایمان اپنے کپڑے الماری میں ہینگ کر رہی تھی جب اس کا اگلا سوال آیا تھا۔ ایک بات تو بتائیں آپی، کیا عبدل یونیورسٹی میں بھی ایسا ہی تھا جیسا وہ اسکرین پر ہوتا ہے؟ کہیں شو، کہیں بولڈ، تو کہیں لگتا ہے جیسے بہت درد میں ہو۔ ہینگر لٹکاتے اس کے ہاتھ ایک پل کو رکے تھے۔ اسے غسیلہ عبدل یاد آیا جو بہت بدنام تھا، جو کئی بار لڑائی جھگڑے کی وجہ سے جیل جا چکا تھا اور جس سے یونیورسٹی میں سب ڈرتے تھے۔ نہیں، اس نے ایک لفظی جواب دیا اور بیڈ پر رکھ کر دوسرا ڈریس اٹھا لیا تھا۔ وہ آپ کے ساتھ کیسا تھا؟ وقت جیسے تیزی سے پلٹا، وہ بینچ پر بیٹھی اور وہ جھکا ہوا تھا۔ تم بروکن انجل نہیں ہو، یاد رکھنا۔ وہ اس کے لیے شفیق سا تھا، مہربان، صرف اس کے لیے۔ اچھا تھا، وہ بس اتنا ہی کہہ پائی۔ حمیزہ جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ آپی، آپ کو اس سے محبت کیوں نہیں ہوئی؟ وہ اشتیاق بھری نظروں سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی، جبکہ ایمان نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کیا وہ اتنی بڑی ہو چکی تھی کہ اپنی بہن سے ایسے سوال کرتی؟ میرا مطلب، اتنا اچھا تو ہے وہ، اور آپ کو سارے گفٹ بھی دیے جو آپ کو چاہیے تھے۔ وہ کیئرنگ بھی تھا، تو پھر کیوں نہیں ہوئی آپ کو اس سے محبت؟ وہ جاننے کو بےتاب تھی۔ ایمان نے ہینگرز واپس بیڈ پر رکھے۔ میں وہاں پڑھنے گئی تھی، ایک محبت کرنے نہیں۔ وہ اس کی جانب بڑھی اور بازو سے پکڑ کر اسے اپنے بیڈ سے نیچے اتارا۔ ابھی تو اسے ماسیل کی کہانی نہیں پتا تھی، جانے وہ کیا کرتی۔ چلو نکلو میرے کمرے سے، بہت سر کھا لیا تم نے میرا۔ وہ اب اسے کھینچتے ہوئے دروازے کی جانب لے جا رہی تھی۔ پلیز آپی، جواب تو دے دیں۔ اس نے الماری کا پٹ مضبوطی سے پکڑا تاکہ ایمان اسے باہر نہ نکال سکے۔ تم چاہتی ہو یا میں بلاؤں امی کو؟ وہ اب اسے کھینچ رہی تھی۔ حمیزہ نے الماری کا کھلا ہوا پٹ چھوڑا۔ ایمان اسے دروازے تک لائی اور باہر نکال دیا تھا۔ جاؤ، جا کر چائے بنا کر لاؤ۔ وہ دروازہ بند کرنے ہی لگی تھی کہ حمیزہ نے اپنا بازو اندر کر کے اسے دروازہ بند کرنے سے روکا۔ بس آخری سوال۔ اور ایمان نے گہرا سانس لے کر خود پر ضبط کیا تھا۔ بہت ڈھیٹ ہو تم۔
उमैदा ने अपनी बत्तीसी दिखाई और फिर झट से बोली, आपको कभी किसी से मोहब्बत नहीं हुई? उसका बाजू अंदर ही था, मबादा कहीं वो दरवाज़ा ही बंद ना कर दे। गेट आउट। उसने उसका बाजू निकालते दरवाज़ा बंद करने की कोशिश की। प्लीज़ आपी, प्लीज़। वो मिनतों पर उतर आई थी। जब सही शख्स मिलेगा मैं फिर से मोहब्बत कर लूँगी, पर अभी मुझे सुकून चाहिए। उसने खटाक से दरवाज़ा हुमैज़ा के मुंह पर बंद किया। हाय, ये क्या था? फिर से मोहब्बत? वो दरवाजे को देखती बड़बड़ाई। आप ही? अब उसने ऊंची आवाज़ में बाहर से पुकारा। दिमाग में खलबली मच गई थी। मीज़ू, गेट आउट। ईमान की झुंझुलाई आवाज़ सुनाई दी और वो बड़े मुंह बनाती किचन की जानिब बढ़ गई थी। हम स्टूडेंट्स हैं और मुस्तकबिल को लेकर बहुत परेशान हैं, और प्रैक्टिकली हम ये कैसे सीख सकते हैं? जब हमारी लाइफ में कोई हादसा हो, कोई तब्दीली आए, तो उसे कबूल करें। अपने खौफ पर कैसे काबू पाएं? हाथ ने लड़के का सवाल सुनते ग्लास विंडो से बाहर झांका। आज सुबह से ही बादल छाए थे और दोपहर के बाद हल्की हल्की बारिश शुरू हो चुकी थी। वो सेमिनार हॉल में थे और इस वक्त उसके सामने सिर्फ स्टूडेंट्स ही बैठे थे। कुछ का पहला दिन था और कुछ पहले से आ रहे थे। लड़के एक जानिब बढ़े थे और लड़कियां दूसरी जानिब। लड़कियों की तादाद कम थी लड़कों के मुकाबले में। उसने अपने सामने बैठे स्टूडेंट्स में एक खौफ महसूस किया था। हम स्कूल जाते हैं, कॉलेज और यूनिवर्सिटी, वक्त गुजर रहा है, क्लासें गुजरती जा रही हैं और हम बड़े हो रहे हैं। बज़ाहिर सब ठीक है, लेकिन कोई डायरेक्शन नहीं है, कुछ मिसिंग है, किसी चीज़ की कमी है, एक खालीपन है हमारे अंदर, हमारे इर्द गिर्द जो ख़त्म ही नहीं होता। ऐसी सूरत हाल में हमें क्या करना चाहिए? पहली रो में बैठी लड़की ने अपना सवाल ऐड किया था। उसने गौर से दोनों के सवाल सुने और फिर बोलना शुरू किया। आप लोग जब आए तो बारिश नहीं थी, अभी हो रही है। अभी हो रही है, हालांकि ये खुशगवार तब्दीली है। फिर भी मैं आप में से फिर भी आप में से कितने लोग खौफज़दा हैं? उसने ग्लास विंडो के पास खड़े होते हॉल में नज़र दौड़ाई। एक दो लड़कियों ने हाथ खड़े किए। क्यों? क्योंकि ये पाकिस्तान है, अगर ज़्यादा बारिश हुई तो राइड मिलना मुश्किल हो जाएगी, और कभी लोकल सफ़र किया नहीं, मतलब किसी लोकल गाड़ी में बैठना तो मुश्किल है। लड़की ने डरते डरते जवाब दिया। वो अब चलता हुआ स्टेज की जानिब आया था। कभी इस खौफ पर काबू पाने की कोशिश की है? कहना यकीनन आसान है, लेकिन करना मुश्किल। ज़िंदगी में अच्छी चीज़ें कभी आसान नहीं होती, कभी भी कुछ भी आसान नहीं होता। इंसान का दिमाग दो चीज़ें यानी तब्दीली और इससे पैदा होने वाली अदम यकीनी को शदीद नापसंद करता है। हमें तब्दीली यानी अनसर्टेनिटी पसंद नहीं आती, क्योंकि उसके नताइज अक्सर आसान नहीं होते। इसीलिए तो बहैसियत कौम, बहैसियत उम्मत मुस्लिमा हम सोए हैं। जैसा चल रहा है चलता रहे, हमें तब्दीली नागवार गुजरती है। एंड आई एम हैप्पी किसी कि आप लोगों में से किसी ने ही सही, लेकिन इस अधूरेपन को महसूस किया। उसने सब पर ताराना नज़र डाली थी। हम कोई हम कोई भी अलग काम करने से पहले डरते हैं और नताइज से डरते हैं। जैसे अभी उन्होंने कहा कि हम फ्यूचर से खौफज़दा हैं। उसने लड़के की जानिब इशारा किया जिसने सवाल किया था। हमें किसी भी काम के नताइज से नहीं, बल्कि उस बात से खौफज़दा होना चाहिए कि आज हम कहाँ खड़े हैं, हम कितना पीछे हैं। सिर्फ सोच में ही नहीं, बल्कि टेक्नोलॉजी और बाकी शोबों में भी हम पीछे हैं। और जिस फ्यूचर को लेकर हम खौफज़दा हैं कि हमारा क्या होगा, हमारी अगली नस्ल का क्या होगा, अगर हम ऐसे ही सोते रहे और कोई कदम ना उठाया, तो फ्यूचर में हम होंगे ही नहीं। सब सांस रोके उसे सुन रहे थे। मैंने एकेडमी बनाई है, अगर मैं डरता रहता तो पता ही नहीं क्या होता। लोग उसे कबूल कर पाएंगे या नहीं, स्टूडेंट्स कुछ सीखेंगे या नहीं, तो आज आप और मैं यहाँ नहीं होते। वो ठीक ही तो कह रहा था, चाहे बहुत से लोगों ने उसे कबूल नहीं किया था, लेकिन किसी तो पहला कदम लेना ही था ना, तो खुद ही क्यों नहीं? स्ट्राइक कहता है इंसान फितरतन ऐसी चीज़ों की तरफ झुकता है, खुद उसकी ज़िंदगी को बेहतर बनाते हैं, जैसा कि अच्छा खाना, दौलत, अच्छे दोस्त और हमसफ़र, जो कि हरगिज़ गलत नहीं, क्योंकि अगर इंसान बेहतर से बेहतरीन की तलाश में ना होता तो आज हम इस डिजिटल इनकलाब तक ना पहुँचते। लेकिन हमें ये सब खो देने का डर लाज़मी होता है। आप अपने कुछ मंसूबों पर अमल करना चाहते हैं, लेकिन मुस्तकबिल की सोच आपको रोके रखती है। चूँकि हम मुस्तकबिल को काबू नहीं कर सकते, तभी उसे सोचकर हलकान होने का कोई फ़ायदा नहीं। तो कदम उठाएँ, सही कदम, सही सिमत में। डरे रहे तो सोते रह जाएंगे। कोई हमें बचाने नहीं आएगा, कोई हुक्मरान, कोई सियासतदान, कोई मसीहा।
कोई हमारा लीडर नहीं बनेगा, हमें खुद को लीड करना है। वो पल भर को रुका। सेनेका को जानते हैं आप लोग? कदीम रोमन फिलासफर। उसके मुतल्लिक कहा जाता है कि उसका ताल्लुक इशराफिया तबके से था। एक अमीर आदमी के लिए सबसे बड़ा खौफ दौलत का छिन जाना है। सेनेका कभी कभी सूखी रोटी पानी के साथ खाता और ज़मीन पर सोता और ख़ुद से कहता कि क्या यही वो ज़िंदगी है जिसका खौफ मुझे हर वक्त परेशान रखता है। उसे जीकर देखते हैं और इसमें किस हद तक तकलीफ़ है। हम अक्सर पूछते हैं, ये करूँगा तो क्या मिलेगा, क्यों होगा तो क्या होगा। ये सवालात यकीनन गलत नहीं, लेकिन इन सवालात को ज़रूरत से ज़्यादा अहमियत देना आपको अपने मकसद की जानिब अपना 100% देने से रोक सकता है, क्योंकि नताइज की ज़रूरत से ज़्यादा परवाह आपकी क्रिएटिविटी और प्रोडक्टिविटी को नुकसान देती है। आपकी कीमती एनर्जी तकसीम हो जाती है, और वो भी ऐसे सवालात पर जो आपके मुकम्मल इख्तियार में भी नहीं। अगर आपको कोई चीज़ परेशान फजूल में खौफ देती है, तो ज़िंदगी में एक बार इसको आजमा लें, क्या पता आप कुछ नया कर जाए। राइड ना मिलने के डर से आप ये महसूस नहीं कर पाएंगी कि ये बारिश कितनी हसीन है। कभी एक बार किसी लोकल ऑटो में जाकर देखें, अपने खौफ का सामना करें, ये फिर भी कम होगा, बैठे बिठाए नहीं। उसकी वर्कशॉप ख़त्म हुई और वो पाकिस्तान वापस आ गई, लेकिन वो ख़ुद को कहीं छोड़ आई थी, वहीं उदम जमील के पहलू में। कॉफ़ी का सिप लेते खफा खफा से उदम जमील के पास। उसका अब दिल नहीं लग रहा था। वो हॉस्पिटल में भी खोई खोई रहती। क्या हुआ मिन्हे? जब से आई हो चुप चुप हो। वो हॉस्पिटल के कैफेटेरिया में बैठे थे जब उसकी कोलीग सारा ने पूछा किसे फूड पॉइजन हुई थी। वो उसकी बात सुनकर मुस्कुरा दी। कोई मिल गया क्या लंदन में? वो उसे शरारत वो अब शरारत से पूछ रही थी। एक अजीब सा इंसान मिला, उसने हौले से कहा। कब, कहाँ, कौन? और तुमने बताया नहीं? मेरा कज़न है यार, पहली बार मिली हूँ खुद आनी के घर पर। तुम अपने ही कज़न से पहली बार मिली हो? कांट बिलीव। वो हैरान थी। ऐसा ही है। तो कैसा लगा कज़न? वो अब शरारत से पूछ रही थी। मिन्हा मुस्कुरा दी। तुम्हारी मुस्कुराहट मुझे कुछ कुछ कह रही है। मेरी मुस्कुराहट पर मत जाओ। उसने कहा है, दोस्ती से आगे कुछ नहीं। वो अफसरदगी से बोली। अरे सब यही कहते हैं। डोंट वरी, जितनी तुम प्यारी हो यकीनन वो भी अपना दिल हार जाएगा। वो पहले ही किसी और पर हार चुका है। ओह कोई बात नहीं, तुमसे मिलकर इंसान के सीने में दो दिल धड़कने लग जाएंगे। मिन्हा बेख्तियार हंसती थी, लेकिन वो अंदर से कहीं अफसरदा थी। वो नहीं जानती थी कि कौन सा रास्ता था, पर उसका चलने का दिल कर रहा था, और वो चाहकर भी उदम के ख्याल से पीछा नहीं छुड़ा पा रही थी। बाकी अगली किस्त में जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ नहीं भूलना, ताकि हर नए आने वाले नावल की अपडेट आपको मिलती रहे। वीडियो को लाइक करना है, कमेंट भी ज़रूर करना है। मिलते हैं इसकी अगले एपिसोड में। अल्लाह हाफ़िज़।